اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ شروع کرتا ہوں اللہ کا نام لے کے جو بڑا مہربان اور نہایت رحم کرنے والا ہے۔ تمام دیکھنے سننے والے تمام چھوٹے بڑے استاد اکرام کو خوش آمدید کہتے ہیں۔ استاد نعیم پیجن لور کے یوٹیوب چینل میں ایک بار پھر خوش آمدید کہتے ہیں۔ آج آپ کو بہت ہائی کلاس کی، ہائی لیول کی یہ پکڑ دکڑ آپ کو شوق کروا رہا ہوں، ٹھیک ہے۔ یہ وساخ جیٹ کے رکے ہوئے کبوتر ہیں، چھانٹ کے کبوتر نکالے ہوئے ہیں، باقی جو ردل مال تھا وہ سب نکال دیا۔ یہ وہ کبوتر ہیں جو ماشاءاللہ وساخ جیٹ کے رکے ہوئے ہیں، موروں والے، کڑیوں والے۔ آپ کو تسلی سے شوق کرانا، کچھ کبوتروں کا پکڑ کا بھی شوق کرواؤں گا، ٹھیک ہے، اور چھت کا بھی ویو دکھاؤں گا۔ جس بھائی کو یہ پکڑ دکڑ کے کبوتر چاہیے، استاد نعیم سے رابطہ کر سکتے ہیں 0331-75-73-991۔ استاد نعیم لاہور نیازی اڈا والے۔ چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ کچھ کبوتروں کا پکڑ کا بھی آپ کو شوق کرواؤں گا۔ رنگین کبوتر ہے ماشاء اللہ، ہمیں رنگین سے کوئی تعلق نہیں ہوتا۔ جو بھائی لیتے ہیں وہ کہتے ہیں کلر فل نہ بھی ہو کبوتر اڑنے چاہیے، کیونکہ سب کے پیسے حق حلال کے ہوتے ہیں، حرام کے نہیں۔ تو بڑے ہی ہائی کلاس کے یہ کبوتر ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیں اب یہ فرنٹ پہ جو کبوتر بیٹھا، دیکھیں یہ، دیکھیں کیسا کبوتر ہے جال۔ یہ چھانٹ نکالی ہوئی ہے ساری، جتنا ردل مال تھا وہ سب نکال کے بیچ دیا ہے۔ یہ جو بہت ہائی کلاس کے، یہ دیکھیں کیسے کیسے کبوتر ہیں، یہ خود نظر آ رہے ہیں، اڑے اڑائے کسے کسے کبوتر ہیں۔ ان میں کڑیاں نمبر والے کبوتر ویسے ہی ہیں، کچھ کبوتروں کو مورے بھی ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ایسے کبوتر ہیں سارے، یہ تسلی کرا رہا ہوں آپ کو۔ کچھ کبوتروں کو پکڑ کے آپ کو شوق بھی کروا دیتے ہیں، ٹھیک ہے۔ دیکھیں ماشاء اللہ یہ گولڈن کبوتر، دیکھیں کیسے کریچ کا موسم ہے، کریچ پڑے ہوئے ماشاء اللہ۔ دیکھیں پکڑ کے شوق کرواتا ہوں، باقی چھت کا ویو بھی دکھاتا ہوں۔ نمبر پھر نوٹ کر لیں 0331-75-73-991۔ چینل کو سبسکرائب کرنا، لائک کرنا، شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ کچھ کبوتروں کا پکڑ کے شوق کرواتا ہوں، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں کیسا جالدار کبوتر ہے۔ اب یہ دیکھیں چپڑا کبوتر ہے ماشاء اللہ، یہ وہ کبوتر ہے ماشاء اللہ تعالیٰ جو اڑے اڑائے کسے کسائے ہیں، رنگین کبوتر۔ یہ دیکھیں گولڈن کبوتر، دیکھیں اگر کسی کے پاس ہوا ایسے لوگ جوڑے ڈال لیں، پر یہ جس طرح ہے ہم اسی طرح دیتے ہیں، ہم یہ نہیں کہتے کہ ہم نے یہ روک رہے ہیں۔ جو کبوتر چھوڑا اس کو بلو کلر بھی لگا تھا، یہ دیکھیں، یہ دیکھیں اچھے کوالٹی کا کبوتر آپ کو استاد نہیں دے گا، اور کوئی نہیں دے گا انشاءاللہ، جو نہ آج تک کسی نے کیا نہ کرے گا۔ استاد نعیم لاہور نے عزیز روایت، نمبر نوٹ کرے 0331-75-73-991۔ یہ دیکھیں کیسا ڈاڑی کبوتر ہے ماشاءاللہ، بڑا ہائی کلاس کا ایک دمبا ڈاڑی کبوتر ہے۔ یہ بھائی کہہ رہے رات روکا پکڑا تھا کبوتر، بڑا اچھا کبوتر ہے، یہ بھی گولڈن کبوتر ہے۔ اس کبوتر کو بھی کڑی پڑی ہے شاید اس کے پاؤں میں، ویسے نمبر والی کڑی، دیکھو ویسے ہی نمبر ہے، ویسے ہی کڑیاں پڑی ہوئی ہیں، جیسے ہیں جس طرح ہیں اسی طرح ہی ہم دے رہے ہیں۔ کبوتر بہت زیادہ ہیں، کچھ چند کبوتروں کا آپ کو شوق کروا رہے ہیں۔ یہ دیکھیں کیسی گولڈن ماتی ہے ماشاء اللہ، تصویر والے کبوتروں میں سے بنی ہوئی ہے، بڑی ہائی کلاس کی، ہائی لیول کی ماتی ہے۔ یہ بھی ماتی ہے ماشاء اللہ، دیکھیں کیسی وریام ماتی ہے، اور گارنٹی ہے۔ 0331-75-73-991 لائک کریں، شیئر کریں، سبسکرائب۔ یہ دیکھیں ماشاء اللہ کیسا ٹیڈی وریام کبوتر ہے، یہ بھی کبوتر الحمدللہ بڑے اچھے ٹائم میں پکڑا ہے، کریز جھاڑ جھاڑ کے خود ہی لیس ہوا۔ دیکھیں دیکھیں کبوتر کی خوبصورتی، دیکھیں کیسا اڑا ہوا کبوتر ہے ماشاء اللہ کسی کا۔ یہ بھی ٹیڈی کراس کبوتر ہے، بڑا ہی اچھا کبوتر ہے، یہ بھی جھاڑ جھاڑ کے کبوتروں کا، جالوں کے اندر لگ لگ کے برا حال ہوا۔ یہ دیکھیں کیسی بریام ماتی ہے ماشاء اللہ، یہ بھی بڑی ہی کلاس ہے، یہ بھی ماتی بڑی اچھی اڑی ہے، گلابی رنگ لگا ہے نا، پرلی بغل جرے لگ گیا ہے، پرانا رنگ لگا، بڑی اچھی ماتی ہے، بھی رات رکی پکڑی۔ یہ پرسوں آئی ہے نیو پروں پہ، ایسے ہی آئی ہے، اب یہ نہیں پتا شام کے ٹائم کسی کی اڑ گئی ہے، رات کے لیے لگائی ہے کسی نے، ایسے جس طرح آئی ہے ہم اسی طرح ہی کبوتر دے دیتے ہیں، کوئی نہیں رکھتے۔ دے دیکھیں کیسا وریام نیلا کبوتر ہے ماشاء اللہ، بڑا ہی اچھا چینا سے پے والا کبوتر ہے، اور بڑا ہی ہائی لیول کا، اچھا پر گندے کا، ہڈی کا، جوڑ کا، مل کا۔ 0331-75-73-991 چند کبوتروں کا میں نے شوق کروایا، ایک یہ چینا کبوتر ہے ماشاء اللہ، یہ بھی بڑا اچھی پرواز کا مالک ہے۔ جب میں آپ کو پھر تسلی سے ایک بار ویڈیو کا شوق کروا رہا ہوں کبوتروں کا، دیکھیں بڑے بڑے وریام کبوتر ہیں، یہ ساری چھانٹ ہے ماشاء اللہ تعالیٰ، یہ نہیں کوئی ان میں ردل مال ہو، ماشاء اللہ چھانٹ ہے، ٹھیک ہے۔ پھر بھی اگر کسی کو
कोई कबूतर इनमें से ना भी पसंद आए भाई को हम निकाल देंगे, कोई ऐसी बात नहीं है। 0331-75-73-991 चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा। ये देखें, ये देखें कैसी टाडन मादी व्यायाम, ये टाडी कबूतर बैठा माशाल्लाह। ये सारे व्यायाम कबूतर है माशाल्लाह, तो खुद अपना आप बता रहे हैं। ये देखें कबूतर कैसा कबूतर, शो करवा रहे हैं आपको, कोई इनमें बीमार कबूतर नहीं है माशाल्लाह। ये देखें आपके सामने हेल्दी एक्टिव कबूतर है, तसल्ली करवा दी आपकी। फिर ये देख सकते हैं भाई हेल्दी एक्टिव कबूतर है माशाल्लाह ताला, कोई बीमार शुमारी वाला चक्कर ही कोई नहीं है, क्योंकि जितना रद्दल माल था सब निकाल दिया, जो अच्छे पीस हैं वो माशाल्लाह रखे। 0331-75-73-991 चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा। वो देखें कैसी एक पट्टी बैठी है, ये देखें ये जो खारिश करे कैसी टाडन पट्टी, साथ भी टाडी कबूतर ये उतर गई। ये कबूतर है माशाल्लाह, को 30-35 कबूतर तो हो ही जाएंगे ये आपके सामने सारा कुछ। फिर भी अगर किसी भाई को जो ना पसंद है हम निकाल देंगे। 0331-75-73-991 चैनल को सब्सक्राइब करना, लाइक करना, शेयर करना ना भूलिएगा। ये माशाल्लाह छत है, ये सास पोर्ट लगाई है जहाँ पे हम चढ़े हुए हैं, येलो कलर की छत है। पीले जालों वालों को जिस कबूतर चाहिए वो भाई वो हमसे रब्ता करे, जिस भाई ने वसाख जेठ उड़ाना है वो हमसे रब्ता करे। ये देख सकते हैं ये कबूतर है माशाल्लाह ताला, ये देख सकते हैं हम कितनी हाइट पर मौजूद हैं, आपको साइडों का व्यू भी दिखा देते हैं। कसूर के करीब ये मौजूद है, ये नीचे गली है देखिए कितनी हाइट पर ये माशाल्लाह मौजूद है। ये साइडों वाला व्यू सारा आपको तोड़ दिखाना, वो कल माशाल्लाह इतनी हाइट पर मौजूद है हर चीज़। ये मौला छत का, वो कबूतर बांधी हुए हैं ये ज़्यादा। 0331-75-73-991 चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा सब भाइयों को। मिलते हैं नई मजीद वीडियो के साथ, उस्ताद नईम लाहौर नियाज़ी डबल, दुआ कीजिएगा इसी तरह आपकी खिदमत में हाज़िर होता रहूं और अच्छी अच्छी वीडियो आपकी खिदमत में हाज़िर करता रहूं।